ہزارہ برادری کی اکثر آبادی شہر میں ہو کر بھی پہاڑی علاقوں میں آباد ہے۔ تاریخ کو اگر دیکھا جائے تو ہزارہ برادری ہمیشہ سے پہاڑی علاقوں میں آباد رہی ہے۔ پہاڑی علاقوں میں رہنے کی وجہ تاریخی تسلسل اور حفاظت ہے۔ پہاڑوں کے اوپر بنے گھر، گلیاں، سڑکوں وغیرہ کی صفائی اور منفرد بناوٹ اپنی مثال آپ ہے۔ مجھے کی مو کار منی نا، مجھے کی مو خانہ جو منی، مجھے ٹکٹر میرا از او باشی بازون دا پشت بال منی یا گزار خیشتا مثلا نال منزل دویم کیستا نا داشت تا بال منی تا منزل دویم شکی شد باز دا دوازده سال سیزده سال بال منی دا پشت بہت عرصہ ہو گیا، کم از کم تیس پینتیس سال ہو گیا ادھر ہم لوگ خود صفائی کرتے ہیں۔ عورتیں جو گلیاں ہیں وہ عورتوں نے گلیوں میں صفا کرتے ہیں، اپنے دروازے کے ساتھ صفا کرتے ہیں۔ یہ جو ہے نا اور کوئی جمعدار کا بندوبست نہیں ہے، تو کوئی آ کے صفا نہیں کرتے، اپنا دروازے کے ساتھ ہم لوگ خود ہی صفائی کرتے ہیں۔